إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض اللہ تعالیٰ نے کائنات بنائی اور اس کا ایک ایک ذرہ نہایت ہی مناسب اور موزوں اور متناسب و متوازن بنایا کوئی ایک ذرہ بھی بے مقصد بیکار بے محل فضول اور ابس نہیں بنایا کہیں کوئی کجی اور ٹیڑ نہیں کہیں کوئی خامی اور خلل نہیں انسان کی تخلیق ہو یا دیگر مخلوقات کا وجود ہر ایک چیز کو کامل مکمل بامقصد اور ایک مضبوط نظام کے تحت بنایا اور اس حقیقت کو واضح دو ٹوک اور واشکاف الفاظ میں بیان بھی فرمایا اور کہیں چیلنج کرتے ہوئے فرمایا کہ ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسم وحسير تم رحمان کی تخلیقات میں کہیں کوئی بے ربطی نہ پاؤ گے پھر پلٹ کر دیکھو کہیں تمہیں کوئی خلل نظر آتا ہے بار بار نگاہ دوڑاؤ تمہاری نگاہ تھک کر نمرات پلٹ آئے گی تو جب کائنات کی کوئی ایک چیز حتیٰ کہ کوئی ایک ذرہ بھی بے مقصد نہیں بنایا گیا تو پھر انسان جو کہ اشرف المخلوقات ہے اسے کس طرح بے مقصد مہمل اور بے نظم چھوڑا گیا ہوگا انسان کی دنیاوی زندگی اس دنیا میں اس کا قیام کس قدر اہمیت کا حامل ہے اور اس کی زندگی کا ایک ایک لمحہ کس قدر گراں بہا اور بیش قیمت ہے اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اس کا ہر ہر قول اور ہر ہر فعل قابل احتساب و مؤاخذہ ہے جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا یقیناً آنکھ کان اور دل سب ہی کی باز پر سونی ہے اسی طرح اس حقیقت کو دیگر آیات میں اور دیگر احادیث میں مزید وضاحت اور تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى پھر جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا اور جس نے ذرہ برابر بدی کی ہوگی وہ بھی اس کو دیکھ لے گا یعنی اس دنیا کی زندگی میں انسان سے سرزد ہونے والے ذرات کے برابر جو اعمال ہیں انہیں بھی نظر انداز نہیں کیا جائے گا بلکہ انہیں سامنے لایا جائے گا اور اس وقت اس حقیقت کو نظر انداز کرنے والوں اور اس معاملے میں تساہل اور لاپرواہی اختیار کرنے والوں کا
حال يه هوغا قيامت كدن حال يه هوغا وضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه اور نامہ اعمال سامنے رکھ دیا جائے گا اس وقت تم دیکھو گے کہ مجرم اپنے اس نامہ اعمال کے مندرجات سے ڈر رہے ہوں گے ويقولون يا ويلتى نعمل هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها اور کہہ رہے ہوں گے کہ یہ کیسی کتاب ہے اس کتاب کو کیا ہو گیا ہے کہ اس میں ہماری کوئی چھوٹی یا بڑی حرکت ایسی نہیں رہی کہ جسے اس کتاب میں درج نہ کر دیا گیا ہو اسی طرح احادیث میں بھی اس حقیقت کو بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے جس کا معنی یہ ہے کہ اس دنیا میں انسان کا زندگی گزارنا نہایت ہی سنجیدہ عمل ہے اس کا ایک ایک پل ایک ایک لمحہ نہایت ہی قیمتی اور قابل مواخذہ ہے جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا تزول قدم عبد یوم القیامہ حتی یسأل عن اربع قیامت کے دن کسی بھی انسان کے قدم اپنی جگہ سے اس وقت تک ہل نہ سکیں گے جب تک اس سے چار باتوں کے بارے میں نہیں پوچھ لیا جاتا سوال نہیں کر لیا جاتا ان عمرہ فیما افنا اس کی عمر کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ اس نے کن کاموں میں صرف کی وعن جسدہ فیما ابلا اور پھر اس کے جسم کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ اسے کن کاموں میں گھسایا وعن مالہ من این اخذہ وفیما انفقہ اور اس کے مال کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ حاصل کہاں سے کیا اور خرچ کہاں کیا وعن علمہ ماذا عمل به اور اس کے علم کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ اس کے مطابق عمل کیا کیا ہے تو کیا یہ سب کچھ جان کر بھی زندگی کے ایک سنجیدہ معاملہ ہونے کا یقین نہیں آتا زندگی یقیناً اسی قدر سنجیدہ ہے کہ اس کا ایک ایک لمحہ قابل استفسار ہے قیامت کے دن اس کے بارے میں سوال کیا جائے گا انسان کا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا کھانا پینا سونا جاگنا ملنا جلنا لینا دینا کاروبار کرنا شادی بیاہ کرنا دوستی اور دشمنی کرنا خوشی اور غمی اور ہر چھوٹی سے چھوٹی چیز کے بارے میں انسان سے باز پرس ہوگی حتیٰ کہ کچھ ایسی چیزیں جسے لوگ عموماً قابل ذکر ہی سمجھتے ہی نہیں ہیں اس کی کوئی حیثیت نہیں سمجھتے اس سے نعمت نہیں سمجھتے اور اسے کوئی ایسی بات نہیں سمجھتے کہ اس کے بارے میں سوال ہو سکتا ہے ان کے بارے میں بھی سوال ہوگا جیسے کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اول ما يسأل عنه يوم القيامه يعني العبد من النعيم ان يقال له الم نصح لك جسمك ونرويك من الماء البارد قیامت کے دن بندے سے نعمتوں کے بارے میں جو سوالات ہوں گے ان میں سے سب سے پہلے یہ سوال ہوگا کہ الم نصح لك جسمك کیا ہم نے تمہیں جسم میں صحت و تندرستی عطا نہیں کی تھی وَنُرْوِيَكْ مِنَ الْمَاءِ الْبَارِدِ اور ٹھنڈے پانی سے ہم نے تمہاری پیاس نہیں بجھائی تھی یعنی ایک ایسی بات جسے ہم سمجھتے ہیں کہ شاید اس کو نعمت شمار نہیں کیا جاتا اس کے بارے میں بھی سوال ہوگا تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس حقیقت کو سمجھا جائے کہ یہ دنیا کھیل تماشا نہیں ہے اسے بےہودہ فضول بیکار اور بے مقصد کاموں میں اور اچھل کود ناچ گانوں خوش گپیوں اور آوارگیوں میں اسے ضائع نہیں کیا جا سکتا یہ ایک نہایت ہی سنجیدہ عمل ہے کہ یہ زندگی بہت قیمتی ہے اور بہت مختصر بھی ہے اور ساتھ ساتھ یہ بہت حساس بھی ہے کہ اس زندگی کا گزرا ہوا ایک ایک پل اللہ کے حضور حساب کے لیے پیش کیا جانے والا ہے
لہٰذا اسے نہایت ہی سنجیدگی اور حزم و احتیاط کے ساتھ تفکر اور تدبر کرتے ہوئے اور ہر قدم پھونک پھونک کر رکھتے ہوئے گزارنے کی ضرورت ہے، اور یہی انسان سے مطلوب و مقصود بھی ہے. بامقصد اور سنجیدہ زندگی گزارنے کے لیے یقیناً بامقصد زندگی کے اصول و ضوابط اور قواعد و آداب سے آگاہی ضروری ہے. پاکیزہ، خوشگوار اور بامقصد زندگی کے اصول و قواعد اور اخلاق و آداب میں سے جس ایک ادب کا ہم آج ذکر کرنا جا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم اس دنیا میں مفید زندگی گزاریں، کہ گزشتہ دو خطبات میں جس کا ذکر کیا گیا تھا اس کے بارے میں کچھ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں. مفید زندگی کا معنی گزشتہ خطبے میں آپ نے جان ہی لیا ہوگا کہ ہم دوسروں کے لیے مفید ثابت ہوں، ورنہ اپنے لیے تو ہر شخص کسی نہ کسی حد تک اور کسی نہ کسی معنی میں کچھ نہ کچھ مفید ضرور ہوتا ہے، مگر اپنے لیے مفید ہونا کوئی معنی نہیں رکھتا، بلکہ صرف اپنے لیے مفید ہونا خود غرضی کہلاتا ہے. دوسروں کو نظر انداز کر کے محض اپنے لیے مفید ہونا دنیا کے لحاظ سے تو معیوب ہے ہی، مگر آخرت کے لحاظ سے کہیں زیادہ شدت کے ساتھ یہ معیوب ہے. قرآن و حدیث میں اس کے بہت سے دلائل ہیں، مگر چونکہ یہ ہمارا آج کا اصل موضوع نہیں ہے اس لیے کسی ایک حدیث پر ہی اتفاق کریں گے انشاءاللہ. حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، من کتم علما یعلمہ جاء یوم القیامۃ ملجما بلجم من النار. جس شخص نے علم چھپایا، جو علم اسے حاصل تھا، قیامت کے دن وہ آگ کی لگام پہنایا ہوا لایا جائے گا، یعنی آخرت کے حوالے سے جو وہ کسی کا فائدہ کر سکتا تھا، کسی کے کام آ سکتا تھا، مگر اس نے اس معاملے میں بخل اور بے اعتنائی سے کام لیا، اس کی پرواہ نہیں کی کہ کسی کو فائدہ ہو رہا ہے اس کے علم سے، تو اس خود غرضی اور بے اعتنائی کی وجہ سے اسے اس قدر بڑی سزا سے بھگتنا سے گزرنا پڑا. دوسروں کے لیے مفید ہونا اگرچہ بہت سے لوگوں پر گرا گزرتا ہے، لیکن اگر گہرائی میں جا کر دیکھیں تو حقیقت میں یہ بالواسطہ خود انہی کا فائدہ ہے، کیونکہ اس کے بدلے میں انہیں دنیا اور آخرت میں بڑے بڑے انعامات و اکرامات سے نوازا جاتا ہے، بڑے بڑے اعزازات سے نوازا جاتا ہے. تو یوں اس میں بھی خود ان کا اپنا ہی فائدہ ہوتا ہے. وہ انعامات اور اعزازات یقیناً بہت بڑے ہوتے ہیں، اور یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے کہ بڑے بڑے انعامات اور اعزازات پانے کے لیے انسان کو بڑی بڑی تکلیفوں، محنتوں اور مشقتوں سے گزرنا پڑتا ہے. بڑے انعام اور بڑے اعزاز فری میں نہیں ملتے، آسانی سے نہیں ملتے. لا يستطاع العلم براحة الجسد. وہ دین کا معاملہ ہو یا دنیا کا معاملہ ہو، پیسے ہوں یا علم ہو، یہ جسم کو راحت دے کر سہل پرستی کے ذریعے یہ حاصل نہیں ہوتی، اس کے لیے بہت محنت کرنی پڑتی ہے. دوسروں کا فائدہ کر کے انسان کو جو بہت سے خود فائدے ہوتے ہیں، ان میں سے ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ انسان کو دنیا میں عزت ملتی ہے، اور دنیا میں عزت کا کوئی نعم البدل نہیں ہے، نہ پیسہ، نہ شہرت، نہ عہدہ منصب، عزت کے مقابل کوئی چیز نہیں ہے. اور عزت فری میں مل جائے ناممکن ہے، اس کے لیے قربانی دینی پڑتی ہے، اس لیے محنت کرنا پڑتی ہے. صرف پیسہ آنے سے عزت نہیں آتی. غربت کے مارے لوگ اگر کسی دولت مند کی عزت کرتے ہیں
تو وہ ایک مصنوعی عزت ہوتی ہے. وہ لوگ دل سے عزت نہیں کرتے. آپ خود ہی غور کریں, آپ کے پاس پیسہ ہو کہ جس کا فائدہ صرف آپ کی ذات تک ہی محدود ہو, تو کیا دوسرا پاگل ہے کہ وہ یوں ہی خوش ہوتا پھرے اور آپ کی عزت کرتا پھرے؟ دوسروں کے کام آنے کے اس دنیا میں بہت سارے فائدے ہیں, جس کا ذکر انشاءاللہ پھر کبھی کریں گے. دوسروں کے کام آنے کے اس دنیا میں جو فائدے ہیں, جس طرح فائدے ہیں اسی طرح آخرت میں بھی. اس دنیا میں لوگوں کے کام آنے کے آخرت میں بہت سے فائدے ہیں. ان میں سے ایک فائدہ ملاحظہ کیجئے, حضرت بشیر بن الخصاصیہ رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ اتیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابایعہ علی الاسلام, کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں حاضر ہوا تاکہ اسلام پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کروں. فاشترط علی تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد عبد الرسول, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان ہونے کے لیے, بیعت کے لیے اسلام کی کچھ شرطیں پیش کیں. سب سے پہلی یہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ مسلمان ہونا چاہتے ہو, اس کی شرط یہ ہے کہ تم اس بات کی گواہی دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے, اس کے رسول ہیں. وتصلی الخمس, اور تمہیں پانچ نمازیں پڑھنا ہوں گی. وتصوم رمضان, رمضان کے روزے رکھنے ہوں گے. وتؤدی الزکاۃ, تمہیں زکوٰۃ ادا کرنا ہوگی. وتحج البیت, وتجاہد فی سبیل اللہ, بیت اللہ کا حج کرنا ہوگا اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنا ہوگا. قال قلت یا رسول اللہ اما ثلاثان فلا اطیقهما. حضرت بشیر ابن الخصاصیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا اے اللہ کے رسول وسلم, یہ جو دو چیزیں ہیں میں یہ نہیں کر پاؤں گا, باقی سب باتوں پر ہاں ہے وہ ٹھیک ہے مجھے قبول ہیں, مگر یہ دو کام میں نہیں کر پاؤں گا. اما الزکات فمالی الا عشر ذوت ہن رسل اہلی و حمولتہن. جہاں تک زکوٰۃ کا معاملہ ہے, میرے پاس صرف 10 اونٹ ہیں اور یہ میرے گھر والوں کے لیے خوراک اور ان کے سواری کا سامان ہے, تو اگر میں خرچہ کروں اللہ کی راہ میں پیسے دوں یا زکوٰۃ دوں تو یہ میرے لیے مشکل ہوگا. واما الجہاد فیزعمون انہ من ولا فقد باء بغضب من اللہ. رہی بات کہ جہاد والی, تو میں نے یہ سن رکھا ہے, لوگ کہتے ہیں, یعنی صحابہ کرام سے انہوں سے سنا ہے, وہ کہتے ہیں کہ جو شخص لڑائی میں میدان جنگ سے بھاگ جائے اس پر اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے. فَأَخَافُ إِذَا حَضَرَنِي قِتَالٌ كَرِهْتُ الْمَوْتَ وَخَشِيَتْ نَفْسِي. لہٰذا مجھے ڈر ہے کہ اگر کبھی ایسا موقع آئے جہاد کا اور میں موت کو ناپسند کرنے لگوں, میرا دل ڈر جائے. معنی یہ ہے کہ اس وقت اگر ایسا ہو تو میں اس پر اللہ کا غضب نازل ہوگا, تو اس لیے میں جہاد نہیں کر سکتا. قال فقبض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدہ. حضرت بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا, اپنی مٹھی بند کر لی. ثم حرکہا ثم قال, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حرکت دی اور فرمایا لا صدقہ ولا قتال, لا صدقہ ولا جہاد فبم تدخل الجنہ. نہ صدقہ اور نہ جہاد, جنت میں کیسے جاؤ گے؟ قال قلت یا رسول اللہ ابایعک فبایعنی علیہن کلہن. تو پھر میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول وسلم, مجھ سے بیعت لیجئے, میں تمام باتوں پر بیعت کرتا ہوں. تو اندازہ کیجئے کہ لوگوں کو فائدہ پہنچانے کی, آخرت کی کامیابی کے حوالے سے کتنی بڑی اہمیت ہے.
کہ صدقہ و خیرات نہ کر کے جنت میں بلند مقامات سے محروم رہنا تو ایک طرف، سرے سے جنت میں انسان کا داخلہ ہی مشکوک ہو جاتا ہے۔ جس طرح بہت سی احادیث میں اس کی اہمیت بیان کی گئی ہے، کچھ ایسے ہی قرآن پاک میں بھی اس کی اہمیت کچھ یوں بیان کی گئی ہے کہ جنت والے اہل جنت جب جہنم والوں سے مخاطب ہوتے ہوئے ان سے پوچھیں گے، جنت اور جہنم میں تو ہزاروں اور لاکھوں میل کا فاصلہ ہوگا، مگر اللہ کی قدرت سے وہ ایک دوسرے سے ہم کلام ہو سکیں گے، ان کو دیکھ سکیں گے، ان سے بات کر سکیں گے بغیر کسی آلے کے۔ تو جنت والے جنت میں بیٹھے ہوئے جہنمیوں سے پوچھیں گے، ما سلککم فی سقر، تمہیں جہنم میں کون سی چیز لے گئی؟ قالوا لم نک من المصلین، تو کہیں گے کہ ہم نماز پڑھنے والوں میں سے نہیں تھے، ہم نماز نہیں پڑھا کرتے تھے۔ ولم نک نطعم المسکین، اور ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلایا کرتے تھے۔ تو غور فرمایا آپ نے کہ لوگوں کے لیے مفید ہونا کتنا بڑا اور کتنا اہم عمل ہے۔ یہ غریبوں اور مسکینوں کو کھانا نہ کھلانا جہنم میں جانے کا باعث اور سبب بن گیا۔ لہذا اس سے پہلے کہ لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے طریقے اور سلیقے جانیں، اس کا اجر و ثواب اور انعامات اور اعزازات کے بارے میں جانیں، ہم اس بات کی اہمیت کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ انسان کا اپنی زندگی میں دوسروں کے لیے مفید ہونا کتنا ضروری اور کتنا اہم ہے۔ لوگوں کو فائدہ پہنچانے کی اہمیت کو اس ایک اور پہلو سے بھی دیکھتے ہیں کہ لوگوں کو فائدہ پہنچانے کا ایک بہت بڑا جو ذریعہ ہوتا ہے وہ کسی کا مالی تعاون کرنا ہوتا ہے، اور کسی کا مالی تعاون کرنا یقیناً ایک بہت بڑا مشکل کام ہے، مگر یہ اس وقت نسبتاً آسان ہو جاتا ہے جب ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان سنتے ہیں کہ انما ترزقون و تنصرون بدعفائکم، کہ تمہیں صرف اور صرف تمہارے کمزوروں، ضعیفوں اور غریبوں کی وجہ سے رزق دیا جاتا ہے اور تمہاری مدد کی جاتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان سے معاشرے میں مفید کردار ادا کرنے کی ضرورت اور اہمیت سمجھ میں آتی ہے، اور پھر اس کے لیے دل میں شوق پیدا ہوتا ہے اور رغبت پیدا ہوتی ہے، اور ساتھ ہی تجوریاں بھرنے کے جذبے میں بھی ذرا کمی آ جاتی ہے۔ معاشرے میں مفید زندگی گزارنا کتنا اہم ہے، اس کے قرآن و حدیث میں بہت سے دلائل ہیں جسے شاید دو ایک خطبے میں بیان نہ کیا جا سکتے، مگر معاشرے میں مفید زندگی گزارنا صرف انسانوں کے حوالے سے نہیں ہے، بلکہ دیگر جاندار مخلوقات کے لیے بھی انسان کے دل میں کچھ ایسا ہی جذبہ ہونا چاہیے۔ کتے کو پانی پلانے والا واقعہ تو آپ نے سنا ہے، اسے واقف ہیں کہ اس کا اجر و ثواب کیا ہے، اسے بخش دیا گیا۔ ایک جانور کو جو ہمارے ہاں نہایت ناپسندیدہ ہے، ناپاک ہے، مگر اس کو پانی پلانے کا اتنا بڑا اجر و انعام ہم نے جانا۔ اسی طرح دیگر جانوروں اور پرندوں کے بارے میں بھی ہے کہ ان کے ساتھ نیکی کرنا، خیرخواہی کرنا، انہیں فائدہ پہنچانا انسان کے لیے کتنا فائدہ مند ہے۔ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ما من مسلم یغرس غرسا او یزرع زرعا فیأکل منه طیر او انسان او بہیمہ الا کان لہ بہ صدقہ، کہ جو انسان کوئی پودا لگاتا ہے یا کھیتی اگاتا ہے اور پھر اس درخت سے یا اس کھیتی سے پرندے کھاتے ہیں، انسان کھاتے ہیں یا جانور کھاتے ہیں، چوپائے کھاتے ہیں، تو اس کے ذریعے وہ انسان کے لیے صدقہ بن جاتا ہے۔ ہمارے معاشرے میں
دین سے لاعلمی کی وجہ سے ہم سب جانتے ہیں کہ کھیتوں میں یا جہاں باغات ہوتے ہیں وہاں جب پرندے آ کے کھانا چاہتے ہیں تو پٹاخے چھوڑے جاتے ہیں یا بندوق سے گولی چلائی جاتی ہے تاکہ وہ بھاگ جائیں, اور یوں ہم اس نیکی سے اس صدقے سے محروم رہ جاتے ہیں. بلکہ اس سے بڑھ کر آپ نے یہ بھی دیکھا اور سنا ہوگا کہ کبھی اگر کسی دوسرے کا جانور کسی کے کھیت میں گھسائے, تھوڑا سا نقصان کر دے, تو اس پر اتنے برہم ہو جاتے ہیں کہ بہت بڑی لڑائی کی نوبت پہنچتی ہے, حتیٰ کہ قتل تک نوبت پہنچ جاتی ہے. تو یہ دین سے لاعلمی کی بنا پر ایسا ہوتا ہے, اور شاید ہمارے معاشرے میں کسی کے لیے مفید ثابت ہونا, کسی کو فائدہ پہنچانے کا ہمارے معاشرے میں یہ تصور ہی نہیں ہے لوگوں کے دلوں میں. خود غرضی ہے, لالچ ہے, کسی کے لیے فائدہ مند ہونا اس کا تصور نہیں ہے. جبکہ انسان کی اصل زندگی, اس کی اصل پہچان دوسروں کے لیے فائدہ مند ہونا ہے. اپنے لیے جینا کیا جینا ہے, اپنے لیے فائدہ مند ہونا کیا فائدہ مند ہونا ہے, جو جانور بھی ہوتے ہیں. تو قرآن و حدیث اس سے بھرے پڑے ہیں کہ اصل انسان کی کامیابی یہ ہے, اصل انسان باعزت وہ ہے جو دوسروں کے لیے جیے, جو دوسروں کے کام آئے. اسی بات کو انشاءاللہ آئندہ خطبہ جمعہ میں مزید تفصیل کے ساتھ جاننے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عملنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.